گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے گدا کو بادشاہ یا بادشاہوں کو گدا کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے میرے اللہ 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 جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی جسے تو پکڑ لے اس کو چھڑا سکتا نہیں کوئی اسے پھر کون پکڑیں گے اسے پھر کون پکڑیں گے اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے اسے پھر کون پکڑے جس کو مولا تو رہا کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے میرے اللہ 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 کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف کبھی کنواں کبھی منڈی کبھی پھر قید میں یوسف کبھی ایک مصر کا قیدی کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے کبھی ایک مصر کا قیدی مصر کا بادشاہ کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے میرے اللہ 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 کوئی ظالم جب آئے اس کا گھر ڈالنے کی نیت سے کوئی ظالم جب آئے اس کا گھر ڈھانے کی نیت سے کوئی ظالم جب آئے اس کا گھر ڈھانے کی نیت سے ابابیلوں کو بلوا کر ابابیلوں کو بلوا کر وہ سب ہاتھی فنا کر دے ابابیلوں کو بلوا کر وہ سب ہاتھی فنا کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے میرے اللہ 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 بنائے حضرت آدم سے عیسیٰ تک نبی سب کو بنائے حضرت آدم
سے عیسیٰ تک نبی سب کو بنائے حضرت آدم سے عیسیٰ تک نبی سب کو محمد مصطفیٰ کو وہ محمد مصطفیٰ کو وہ امام الانبیاء کر دے محمد مصطفیٰ کو وہ امام الانبیاء کر دے میرے مالک تو جب چاہے کسی کو کیا سے کیا کر دے میرے اللہ